ہے نبوی جھنڈوا اللہ چھا تو چواں او خیر پروارو تہاں سان تو گلایا تہاں سان اے نبوی جھنڈوا گالھایو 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 ذمہ داری سان تو گلایا ہے نبوی جھنڈوا چو چو ہی تھوڑے وقت میں انشاءاللہ پوسٹر بھی اچے تھو جن تے جھنڈو چھپیل ہوندو اے ان جھنڈے سان گڈ حدیثوں لکھل ہوندی سبحان اللہ ان قریب پوسٹر چھپ جے تھو جن تے جھنڈو لگل ہوندو اے ان سان گڈ حدیثوں ہوندیوں ثابت کندا سی تے نبوی جھنڈو سبحان اللہ پو ما تہجے جواب جو انتظار کندس سبحان اللہ چنگا بھلا ڈاڑھن وارا پٹکن وارا بنڈ بلاؤں چون تھا تے نبوی جھنڈو نہ ہے نا چون تھا تے کل ہتے ساگیا ہمراہ چوندا ہا تے نبوی جھنڈو ساگیا ہمراہ چویں تے پرانی کیس ہتھ کرے موکلے سبحان اللہ اج چون تھا تے عدالت میں اترو اگتے نہ ودبو ہا مخالفت چابی کے اصول تھیندا ہن جھڑے جو بھی کے حدو تھیندو ہن لمٹ کے نہ رکھو اسا کل ہبی چلا ہو تہا جھنڈو محمد امیر جو جھنڈو اسا اج بھی جھنڈا تہا جھنڈو محمد امیر جو جھنڈو پاہی جو پھنجا دے بھی جھنڈا سے تہا جھنڈو محمد امیر جو جھنڈو اچھا تھی دیو آتا ہوں کہ کگار تہا کے یادی نہ تھی رہے اترو حافظو تہا جو کمزور تھی آئے ہو خدا جو بھو کیو اللہ جے غضب کے دعوت نہ دیو تو کہ لڑائی کرنی آتے یہودن سا لڑائی کر نصارن سا لڑائی کر تو کہ ہمراہن یمائیو یہ اسان جے لایا چھا جاتے پہنچے تھوڑ بس تو جو ٹارگیٹ رگو مجھے جماعتا صرف دن جے کرے کہ اسان جی جماعت امیل جائے برطانیہ جاکھن میں کل دو تقریروں کرنی ہوں تو مجھے اکابر جے خلاف نہ کر بش جے خلاف تقریروں کر او بھاؤ بش جے خلاف تقریروں کرتا ماں تو ہنجا چپ چما ماں تو کھے گلاب جے گلن جا ہار پارایا تو کھے تقریر کرنی آتا بلیر جے خلاف تقریر کر تو کھے تقریر کرنی آتا مشرف جے خلاف تقریر کر تو کھے تقریر کرنی آتا امریکہ جے ایجنٹن جے خلاف تقریر کر الیکشن میں مہجہ بزرگن جے خلاف تقریر ہیں تو پانا وری ہونن جی ورک دھو کریں قرآن پاک مجھے ساموں کھلی دیوا قول ہے فعل میں اترو تضاد ٹھیک کون ہے اساں جاتے کل بیٹھا ہسی اج بھی ساگی جائے کے بیٹھا سبحان اللہ بھاؤ تو سجو سونو تھی پاؤ شیخ الہند جے مٹ کون تھی نے بھاؤ تو سجو سونو تھی پاؤ مجھے مدنی جے مٹ کون تھی نے سید حسین احمد مدنی جے مٹ کون تھی نے سجو سونو تھی پاؤ تو عبید اللہ سندھی جے مٹ کون تھی نے سجو سونو تھی پاؤ تو امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری جے مٹ کون تھی نے سید یوسف بلوری جے مٹ کون تھی نے مجھے مرشد سندور وارے جے مٹ کون تھی نے سید محمد شام روٹی جے مٹ کون تھی نے مفتی محمود جے مٹ کون تھی نے جہ لائن تے اہو اللہ ہا اسا ساری لائن تے ہلوں تھا ان بزرگن جی تاریخ کھول تاریخ جو مطالعہ کر ماں کھے گارن دیانا کھاگ میں انہیں ورڑن جی تاریخ پڑھ ماں کچھ نہ ہاں گنہگار ہاں سبنی کھا ودھی کا گناہ دا رہا تے جے کے ہتے کچہری میں ویٹھا ہن سب ماں کھوں بھلا رہا ہن ماں سبنی کھا ودھی کا گندو ہاں پر جے جماعت جو ماں کار کن ہاں وہاں وقت جے ولیجن جی جماعت ماں اللہ جو شکر تھو ادا کیا محمد شام روٹی جو جنازو تنے نبی جھنڈے میں بھی ماں اکھن دٹھو شاہد ہاں سید محمد شام روٹی جے جنازے تے جمعیت طلباء اسلام جو جھنڈو بیڑھے لہا اللہ اکبر حضرت مولانا احمد علی لاہوری جی تقویٰ سی حماد اللہ حالیجوی جی تقویٰ حضرت سی حافظ محمود اسد حالیجوی جی تقویٰ اللہ اکبر خلیفہ احمد دین صاحب جی تقویٰ سی عبدالعزیز بھانڈوی جی تقویٰ تو ان کے شک تو کریں مٹھا تو جی پارٹی تو انہیں وقت جائی بھی کو نہیں ان وقت بھی جمعیت علماء اسلام جا جودا جوان رستن تے نکری پہنجو کمیسوں کھولے سینہ چاک کرے دشمن تے للکارے گیا اج جے کرے مہجے اتحاد جے کرے تمہا تے کفر جی فتوا تھو دے تے سادن ماہوں سا انہوں پنن بھی اتحاد کرا ہا انہوں تے کہیں فتوا بھی دے اج مولانا فضل الرحمن جے کاری فتوا کرے فتوا تھو دے اساں جے رنن کھے طلاقوں اچھی رہیوں مفتی محمود جے خلاف کہیں فتوا دی نے جو اب تھی تو مفتی صاحب جے خلاف فتوا نہیں دیکھار اگر جو اب تھی امیر شریعت سجد آبا اللہ شاہ بخاری
ماں جے مرشد حالے جی وارے جے خلاف فتوا تائی رکھا تو خبر پہ تو کترے پانی میں اج جے کرے مجھے اتحاد جے کرے ماں تے فتوا تو دے تو انہن جے لائے فتوا چھون تو دے اگر ساگن دھرن سا گڈ ویہن جے کرے انہن جے عورتن جا نکاح کونہن ٹٹا تو پو تو جے فتوا جے کرے اساں جے ماں جا نکاح بھی کون بھجندا پہنجن نکاحن جو خیال کر اساں جا نکاح اترا ہلکا کونہن مضبوط ہن اللہ جی مہربانی سا تو کہ دعوت تھوڑیا نہ تھوٹھے اڑے اڑے ہلو اچ تما تو کہ پہنجے سینے سا لگایا کون تھو تھے الائے کہ جے ہتھن میں تھوکے دے ہڑے جمعیت علماء اسلام مو جو بابا کی پارٹی نہ ہے جمعیت علماء اسلام وقت جے علی چنگی جماعت نعرہ تکبیر ماں یہ نہ تھو چما تے جمعیت علماء اسلام میں سب فرشتہ ہیں ماں جڑا گنہگار بھی ہیں ہم کون تھو چما تے جمعیت علماء اسلام میں ہر فرشتہ ہیں نا ماں جڑا گنہگار بھی ہیں پر دریا جو پانی ان میں مچھو بھی ہوندے ہن تے کمیوں بھی ہوندے ہن کچھوں بھی ہوندا ہن ڈیڈر بھی ہوندا ہن پر دریا جو پانی پلیت نہ تھیندو ہا یہ جماعت شجردار سایہ دار میوہ دار ون تھی ہاں ون اساں گڈ ہوندے تے تو جی قیمت ہوندی کٹ جی ویندے تے سکی ویندے سڑندے جکا کاری ون کھا جدا تھیندیا سکندیا تو باہ میں سڑدیا خیال کر پنجو کترے نا چڑھن دیں تو منزل تے پہنچ دیں تو پلیٹ فارم تے داہوں کندو رہن دیں کچھ حد کو نہیں دوئی یہ بیڑی یا سوار تھی دیں تو منزل تے پہنچ دیں نتیتے بھی یہ ہتھ ملی نے کچھ حد کو نہیں دوئی مجھے جماعت جے خلاف ان اتحاد جے خلاف تو لکھیں اشتہار چھپرایا لیکن چھا کرے سکھیں اللہ جی مدد ہو جے تو چھا کرے سکھیں ان الیکشن بدھائیو تو اساں جے ورڈن سا اللہ جی مدد شامل حال رہی ہے مذاق نہ ہوئی اسمبلی جیوان میرن مجاہدن جو اچم ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر جلدی گل ہے تو جلدی دعا گھرا سبحان اللہ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر جڑا ڈاڑھا چھن تو گل ہے ولتکم منکم امت تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر اب جاؤ سبحان اللہ داڑیا گل ہے نا دل جا اچھا تو کہ چھا کھپے بزرگن کا الگ نہ تھی سجو جہان گھومی اچ بیر وارے جڑو نہ ملن خدا جو قسم کھنی تو چواں ماں بھی سجو جہان گھومی کھوڑ گھومیو تم کھوڑ گھومیو تھی سکے تو کھا ودی کو گھومیو جا اللہ جو قسم مجھے مرشد بیر وارے جڑو مانو ورلے ملندی مجھے امروٹی جڑو جوان ورلے ملندی مجھے حالے جی شریف وارے جڑو جوان اللہ جو قسم ورلے ملندی ہنن سان ٹھہندے او بھاؤ تو سان تو گل ہایا بین سان نہ ٹھہندے ایڑے اچ ہنن سان ٹھہندے خدا جو قسم ہنن سان ٹھہندے الائے کاٹھے ونی گپ میں گپو نکری بھی نہ پھو سکے انا للہ و انا الیہ راجعون ید اللہ علی الجماع اللہ جے رحمت جو ہتھا جماعت جے متھا چھے میں تو کاتے لکھا لائے جمعیت علماء اسلام تواری پارٹی کاتے لکھا لائے تو تو روز نالا بھی مٹائیں گو ہانے تو وری پہرو ہکو وری بیو ہانے ٹریوں فلا کل ٹری تھی ویو ٹے نمبر تے پہنچی ویو ہاں او بھاو خدا جو بھاو کر سب کھا ودھیک مدرسہ مہنجے جماعت سان تھی سب کھا ودھیک مسجدن جا امام مہنجے جماعت سان تھی ماں موحدن جی گال تو کیا موحدن مو موحدن مو بھاو ماں بین جی گال نتو کیا موحدن جی گال تو کیا سب کھا ودھیک ولی ہن جماعت سان تھی سب کھا ودھیک متقی ہن جماعت سان تھی سب کھا ودھیک صالح ہن جماعت سان تھی خدا جے ذات جو قسم سب کھا ودھیک مجاہد ہن جماعت سان تھی جہن جے تقوا تو تو قسم کھڑی سگے تو اہڑا اہڑا مانو جن جلا حضور فرمایو تے جے کڑے قسم کھڑن تا اللہ بھی انہن جے قسم دی نظر رکھدو خدا جو قسم ہے حدیث دا لفظ ہے تو اسا ننڈھا ہوں
وڈڑن جے قدمن مبارکن جے جتی مبارک جے مٹی جے مٹ بھی نہ ہوں۔ اچھا تو وڈن جے کڈ ہلوں، انہن جے قیادت میں ہلوں، انہن جے دعاؤں سان ہلوں۔ استادن جو تیوب نہ تو وڈے، انہن جو تو خیال کر، مرشدن جو خیال بھی نہ تو تھیے۔ تجھا استاد بھی غلط، تجھا مرشد بھی غلط، تجھو علم، تجھو فضل، تجھی تقویٰ، تجھی پرہیزگاری، سبنی کا چڑھی رہی۔ خدا جو بھو کر یار، اتحاد میں اچن کھاں پو بھی اساں پہ جو مسلک چھڑیو کو نہیں، اساں جتے ہویا سی اتے بھی تھاں۔ مدہ تو کہ یہ غلط فہمی ہو جے اساں پہ جو دین چھڑے رنوا کون چھڑیو ہے، صرف کٹ جی سگھن تھا پر رب جے ذات جو قسم عقیدے جو عنوان تے سودے بازی نتھی بھی سگے۔ جے کھیں بڑی موجی کیسٹ بدھائے جے کہ کلہ ساجا عقیدہ ہوں اج بے ساجا ساجا عقیدہ ہن، جے کہ کلہ ساجا جذبہ ہوں اج بے ساجا ساجا جذبہ ہن۔ اساں کلہ بھی ابو بکر سائیں، عمر سائیں، عثمان سائیں، علی سائیں جا ناکہ ہویا سی، اساں اج بھی صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان زندو ہیں، اے حیدر اکرام جا ناکہ ہوں۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ۔ سبحان اللہ میں سستی آ داڑیاں گل ہے نا، اب تو فرمائے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ۔ چو سبحان اللہ، امتحان بھی ایندا، امتحان بھی ایندا، امتحان دشمن کندو ہی یا گھر مو کھاٹ رہنا ہی نہیں، گھر مو کھاٹ رہنا ہی نہیں۔ پر انشاءاللہ اسا اللہ جے مدد سان انہ جی نصرت سان پہنجو حال کو جھوڑ دے، انہ جی نصرت سان اخلاق جے دائرے جے اندر محنت کیا کیوں تھا کندہ رہندا سی، انشاءاللہ کامیابی ضرور تھی ہی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ رب کو فرمائے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون۔ چھا ما تہاں میں امید کرے سگاں تو تہاں ربی الاول جے ہن بابرکت مہینے جے مناسبت سان اج اللہ سان وچن کندو تہاں جی زندگی مجاہدن سان گڈ گزرے، تہاں جی زندگی حق جے عالمن سان گڈ گزرے۔ چھا ما تہاں میں یا امید رکھی سگاں تھو تہ تہاں جی زندگی اللہ وارن سان گڈ گزرے۔ چھا ما تہاں میں یا امید رکھی سگاں تھو تہ تہاں جے زندگی جو ہک ہک لمحو مدینے جے میر جے سنت جے مطابق گزرے۔ ماں جے کو چیم اللہ سے منظور و مقبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دعا کھاگ میں کوئی نہ اتھے تا ایڈی وڈی محنت کیا ہانے مزدوری وٹھن کا سوا نہ اتھو، دعا میں اللہ سے بانہن کے مزدوری دین دعا بنا دیر جے دل جے محبت سان درو شریف پڑھو تو دعا گھرو۔ اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔